had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. We've made very clear what our red lines are. We need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon. We leave here with a very simple proposal, a method of understanding that is our final and best offer. इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के तारीख साज मुज़ाकरात, जेडी वेंस पायदार अमन की उम्मीद के साथ वापस रवाना, कहा ईरान को फाइनल ऑफर दे दी, डील नहीं हुई, बेहतरीन पेशकश करके जा रहे हैं, एटमी हथियार ना बनाने की वाज़ेह यकीन दहानी चाहिए, जवाब का इंतजार है। नायब अमरीकी सदर पाकिस्तानी क़यादत के शुक्रगुजार, कहा अमन के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने हैरत अंगेज काम किया, पाकिस्तान की जानिब से पुल का किरदार अदा किया गया, शानदार मेजबानी पर भी इजहार तशक्कुर। Say a couple of notes of appreciation. First of all, to the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts, Pakistanis who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. मुज़ाकरात में मुस्तक़बिल पर मबनी तजावीज़ पेश कर दी, अमेरिका ईरान के मौक़िफ़ और उसूलों को समझ चुका, अब इसे फैसला करना है कि वो हमारा एतमाद हासिल कर सकता है या नहीं। ईरानी वफ़द के सरबराह बाकी कालिबाफ का बयान, मुज़ाकराती अमल मुमकिन बनाने पर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर। उम्मीद है ईरान और अमेरिका बातचीत जारी रखेंगे, पाकिस्तान सहूलतकारी के लिए किरदार अदा करता रहेगा, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ऐलान, कहा पायदार अमन के लिए फरीकैन का जंगबंदी पर बरकरार रहना जरूरी है। और अमेरिका और ईरान मुज़ाकराती अमल जारी रखें, बरतानवी वज़ीर आज़म का कशीदगी ख़त्म करने की कोशिशों पर जोर, सर किर स्टार्मर का ओमान के सुल्तान से टेलीफोनिक राब्ता, खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। डील हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ईरान को जंग में शिकस्त दे दी, ट्रंप की गुफ्तगू, कहा पहले जंग और अब मुज़ाकरात का एक ही मकसद है, तेहरान को एटमी हथियारों के हुसूल से रोका जाए, आबनाए हुर्मुज़ को साफ करने का अमल शुरू कर रहे हैं, उम्मीद है आबी गुजरगाह जल्द ही खुल जाएगी, चीन ने ईरान को असलहा दिया तो बड़ी मुश्किल में पड़ जाएगा। दो अमरीकी जहाज आबनाए हुर्मुज़ से गुजरकर खलीज अरब पहुंच गए, अमरीकी वज़ीर जंग का बयान, कहा दोनों जहाज आबनाए हुर्मुज़ से बारूदी सुरंगों की सफाई के मिशन पर हैं, 5 सालाना इनकलाब ने अमरीकी दावा मुस्तरद कर दिया, तर्जुमान ने कहा आबनाए हुर्मुज़ से आमदोरफ्त का इख्तियार सिर्फ ईरान के पास है, फौजी जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त नहीं, ईरानी मीडिया ने नई वीडियो भी जारी कर दी। मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद आए अमरीकी और ईरानी वफूद, वज़ीर आज़म से अलग अलग मुलाकातें, जेडी वेंस पाकिस्तान के साथ मिलकर अमन की जद्दोजहद पर मुत्तफ़िक, शहबाज शरीफ का खित्ते में इस्तेहकाम के लिए सहूलतकारी जारी रखने का अयादा, ईरानी वफ़द भी वज़ीर आज़म से मिला, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे, शहबाज शरीफ का मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत का खैर मकदम, कहा बामानी नताइज के लिए पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार अता करता रहेगा। मुस्तकिल अमन का मिशन, पाकिस्तान का इंतहाई मुतहारिक किरदार, मुखलिसाना और पेशा वराना कोशिशों से सीज़ फायर करवाया, फरीकैन को एक मेज़ पर बिछाया, अपना नाम तारीख के सुनहरी हरूफ में लिखवाया, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक मेहनत से कई नशिस्तें, मुज़ाकराती अमल में काफ़ी हद तक पेशरफ्त हुई, कई मुस्बत नुकात सामने आए, पेचीदा, मुश्किल और देरीना तनाज़े के बाद कई इख्तिलाफात, बैरूनी मुदाखलत और रुकावटें भी दरपेश, फरीकैन मुखलिसाना सालिसी के मौतरफ, अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का बयान, उम्मीद की वाज़ेह किरण, पाकिस्तान के शानदार और तारीखी किरदार के सबब फरीकैन एक दूसरे का मौक़िफ़ समझ चुके, अमन की मंजिल तक पहुँचने के लिए इसी बुनियाद पर आगे बढ़ना ज़रूरी। एशिया से यूरोप, अफ्रीका से मशरिक़ वुस्ता तक पाकिस्तान जिंदाबाद की गूंज, मुज़ाकरात की मेज़ बिछाने पर आलमी बरादरी शुक्रगुजार, चीन, सऊदी अरब, तुर्किया, मिस्र, यूरोपीय यूनियन, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, इटली, कनाडा, स्पेन, न्यूजीलैंड, डेनमार्क, जापान की जानिब से पाकिस्तान की कोशिशों और किरदार की तारीफ, अमरीका और इसराइल की शुरू की गई जंग का मुकम्मल खात्मा होना चाहिए, रूसी वज़ारत ख़ारजा का बयान, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का भी अमन मुज़ाकरात का खैर मकदम।
پاکستان کی شاندار سفارتی کامیابی، سمندر پار پاکستانیوں کے سر فخر سے بلند، مضبوط قیادت نے عالمی سطح پر ملک کا تشخص نئی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ تاریخ ساز کامیابی قومی غیرت اور وقار کی عکاس ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کا خراج تحسین، کہا پاکستان کی پہچان امن اور استحکام کے فروغ سے جڑی ہے۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی بصیرت اور جرأت کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ سفارتی میدان میں پاکستان کی تاریخ ساز کامیابی پر بھارت میں صف ماتم، کانگریس مودی سرکار پر برس پڑی۔ پاکستان کا بطور ثالث مرکزی کردار خود ساختہ وشوا گرو کے انداز سیاست پر سنجیدہ سوال ہے۔ جے رام رامیش کی ایکس پر پوسٹ لکھا، بھارت نے برکس پلس کی صدارت کے باوجود خلیجی جنگ کے تناظر میں کوئی مصالحتی قدم کیوں نہیں اٹھایا؟ ماہرین کے مطابق پاکستان کی سفارتی کامیابی نے بھارت کی خارجہ پالیسی کی ناکامی بری طرح بے نقاب کر دی۔ مودی سرکار کو شدید دباؤ کا سامنا ہے۔ پاکستان نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ کچھ میڈیا نے شکوک و شبہات پھیلانے کی کوشش کی، لیکن پاکستان کی سفارتکاری نے سب کی سازشیں ناکام بنا دیں۔ بی بی سی کا اعتراف، اسلام آباد میں ایران امریکہ مذاکرات عالمی میڈیا کی توجہ کا مرکز، بڑے بڑے ٹی وی چینلز پر نمایاں کوریج، اسکائی نیوز، فاکس نیوز اور سی این این پر تجزیے اور تبصرے، پاکستان کی کوششوں کی بھرپور پذیرائی کی گئی۔ پاکستان کی امن کے لیے بڑی جدوجہد، اسلام آباد مذاکرات پر سما کی نان سٹاپ ٹرانسمیشن، صورتحال سے مکمل آگاہی، ہر خبر کی تفصیل کے ساتھ ناظرین تک پہنچائی۔ فریقین نے پاکستان پر اعتماد کیا، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششیں لائق تحسین، امن کے حصول کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ دفاعی تجزیہ کاروں، سفارتکاروں اور سینئر صحافیوں کے جاندار تجزیے اور تبصرے۔ امریکہ اور ایران جنگ بندی برقرار رکھیں، مذاکرات کی میز پر واپس آئیں۔ آسٹریلوی وزیر خارجہ کا پائیدار امن کے لیے بات چیت جاری رکھنے پر زور، کہا تنازع کا فوری حل دیکھنا چاہتے ہیں، کشیدگی میں اضافے سے عالمی معیشت مزید متاثر ہوگی۔ پنجاب میں نکاسیاب کے منصوبے جون سے پہلے مکمل کرنے کا ٹاسک، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی 15 شہروں میں 24 گھنٹے کام کرنے کی ہدایت۔ اجلاس میں واسا کمپلیکس ڈیزائن کی منظوری، پروجیکٹس کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ ڈیش بورڈ اور موبائل ایپ کے ذریعے ہوگی۔ مانسون سے پہلے نالوں کی صفائی مہم شروع کرنے کا بھی فیصلہ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد، امریکہ اور ایران کے درمیان کامیاب ترین سفارتکاری پر مریم اورنگزیب کا ایکس پر پیغام۔ سینئر صوبائی وزیر نے اسلام آباد مذاکرات کو تاریخی لمحہ قرار دے دیا، لکھا پیش رفت علاقائی استحکام اور امن کو فروغ دے گی۔ عالمی سطح پر پاکستان پر اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے، ہمارا ملک ذمہ دار اور قابل اعتماد مذاکرات کار کے طور پر ابھر رہا ہے۔ پاکستان کا مستقبل قابل قیادت اور قومی مفاد کے تابع ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے فرانسیسی صدر میکرون کا ٹیلی فونک رابطہ، جنگ بندی، مذاکرات اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بات چیت، خطے میں دیر پا امن و سلامتی کے لیے جامع معاہدہ ضروری قرار۔ ایران امریکہ سیز فائر کی مکمل حمایت کا عزم، دونوں رہنماؤں کا رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی طیاروں کی بمباری، 11 شہری شہید، متعدد زخمی۔ صہیونی فوج کا حزب اللہ کے راکٹ لانچرز تباہ کرنے کا دعویٰ، حزب اللہ کا جوابی وار، شمالی اسرائیل پر راکٹ داغ دیے۔ ہیٹی کے تاریخی قلعے میں بھگدڑ، 30 افراد ہلاک، واقعے کے وقت سیاحوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ بارش کی صورتحال سے مزید صورتحال خراب ہوئی، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ پی ایس ایل میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور حیدرآباد کنگز مین کا ٹاکرا، میچ شام 7 بجے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں شروع ہوگا۔ پوائنٹس ٹیبل پر شاداب 11 کا تیسرا، لبوشن 11 کا 7واں نمبر۔ گزشتہ روز حیدرآباد نے کراچی کنگز کو ہرا کر ایونٹ میں پہلی کامیابی اپنے نام کی تھی۔ سٹارز نے نیشنل ویمنز ٹی20 ٹورنامنٹ جیت لیا، فائنل میں انوینسیبلز کو 52 رنز سے شکست دی۔ 157 رنز کے تعاقب میں انوینسیبلز 104 رنز پر ڈھیر۔ اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کے کیریئر کا 968واں گول، سعودی پرو لیگ میں النصر نے الغدود کو 2-0 سے ہرا کر لگاتار 10ویں فتح اپنے نام کی۔ انگلش پریمیئر لیگ میں ٹیبل ٹاپر آرسنل کو اپ سیٹ شکست، ایف سی بورن ماؤتھ نے 2-1 سے زیر کیا۔ محمد صلاح کی لیورپول نے فلہم کو 2-0 سے شکست دی۔
ایک اور شاندار آواز ہمیشہ کے لیے خاموش. معروف بھارتی گلوکارہ آشا بھوسلے 92 برس کی عمر میں چل بسیں. کئی دہائیوں تک آواز کے جادو سے دلوں پر راج کرنے والی آشا بھوسلے ممبئی کے ہاسپٹل میں زیر علاج تھیں. مداح سوگوار. اور کم عمری میں ہی ذمہ داریوں کا بوجھ، کھیل کا وقت، نہ ہی پڑھائی کا موقع، مشکلات نے بچپن چھین لیا. اسٹریٹ چلڈرن ڈے پر گلیوں میں پرورش پاتے پاکستانی بچے حکومتی توجہ کے منتظر ہیں.